अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कॉरिडोर रिकॉर्डर में खुशामदीद। चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी के साथ मुंसलिक कहानियाँ रिकॉर्ड करते हुए मैं हूँ जून। आज हमारे पास है It looks like a Pakistani woman. Pakistani girl. Yeah, it's beautiful, right? I think it's really colorful and very beautiful scarf here, and I think Chinese customers will really like this styles. Pakistan is one of the largest country top in production of wheat, rice, sugarcane, cotton. पाकिस्तानी कॉस्मेटिक्स एक तो ये कि अगर आप किसी और कंट्री को टैप करना चाहते हैं ना, आपको उस कंट्री के अकॉर्डिंग अपनी पैकेजिंग लोकलाइज करनी पड़ेगी। इस साल सितंबर के वस्त में जनूबी चीन के खुद मुख्तार इलाके ग्वांगशी जुआंग के दारुल हुकूमत नानिंग में 18वीं चीन आसियान एक्सपो इफ्तिताह की गई। एक खसूसी दोस्त मुल्क के तौर पर 20 से ज़्यादा पाकिस्तानी कंपनियों को मुल्क की मसनूआत नुमाइश करने का भी मौका मिला। पाकिस्तान के सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने इफ्तिताही तरकीब में दिखाए हुए अपने वीडियो पैगाम के ज़रिए ये कहा कि पाकिस्तानी, चीनी और दीगर आसियान ममालिक के ताजरों के दरमियान बाहमी तजारत को फ़रोग़ देने के लिए ये प्लेटफॉर्म बहुत कारआमद साबित होगा। उन्होंने इस एतमाद का इजहार भी किया कि इस नुमाइश के ज़रिए चीन और पाकिस्तान के दरमियान दोस्ती और तजारती शराकत दारी मज़ीद मुस्तहकम होगी। तो आइए अपने ऑन लोकेशन मेज़बानों से ये पूछते हैं कि पाकिस्तानी स्टॉल्स का दौरा कैसा होगा। उनके साथ दौरा करते हैं स्टॉल्स का और वहाँ पर मौजूदा नुमाइंदों से पूछते हैं कि इस साल वो किन मसनूआत की ख़रीदारी का मशवरा देते हैं। आइए हमारे साथ चलिए। जी, इस वक्त हम मौजूद हैं पाकिस्तान पवेलियन और ये पाकिस्तान पवेलियन है नानिंग में चाइना आसियान एक्सपो हो रही है और यहाँ सबसे बड़ा बूथ दिया गया है पाकिस्तान को। इस पाकिस्तान पवेलियन में बहुत से पाकिस्तानी स्टॉल्स हैं जिन पर मुख्तलिफ़ पाकिस्तानी मसनूआत हैं। जी हाँ, इस वक्त हम हैं चाइना आसियान एक्सपो और ये 18वीं चाइना आसियान एक्सपो है जिसमें पाकिस्तान एज अ स्पेशल पार्टनर शिरकत कर रहा है। इस एक्सपो की ख़ास बात ये है कि यहाँ पर पाकिस्तान पवेलियन है और पाकिस्तान के बहुत ज़्यादा स्टॉल्स हैं। आपको कतार में नज़र आ रहे होंगे। मुख्तलिफ़ प्रोडक्ट्स हैं, मार्बल से बनी हुई हैं। ये देखें, डेकोरेशन पीस हैं जो मार्बल से बने हुए हैं। अंगूर हैं बहुत ही खूबसूरत। ये वो चीज़ें हैं पाकिस्तान की जिसे चीनी जो के हैं धड़ाधड़ पसंद कर रहे हैं, ख़रीद भी रहे हैं। और जो पाकिस्तानी इंटरप्राइजेज़ हैं उनके जो ऑनर्स हैं उनके इंटरव्यू कर रहे हैं चाइनीज़, क्योंकि चाइनीज़ का आप देख रहे हैं कि कितना ज़्यादा रश है। ये सारी की सारी जो रो है पाकिस्तानी इसकी प्रोडक्ट्स की है। हम जानते हैं कि हाथ से तैयार कालीन और स्कार्फ चीन में वाकई नायाब हैं, लिहाजा एक चीनी वाक़ितन हाथ से तैयार करदा मसनूआत पसंद कर सकता है। ठीक है, चीनी क्योंकि इन दिनों और मैं भी वाकई हकीकी हूँ। चुनाचे चीनी लोग, जैसे कि ये एक बहुत बड़ी मार्केट है, लोगों का मयारे जिंदगी बेहतर है, लिहाजा वो किसी भी किस्म की मसनूआत जो हाथ से बनी हुई हो या अच्छे मयार की हो, इसे अच्छी कीमत पर खरीद सकते हैं। जी हाँ, हम देख सकते हैं कि यहाँ वाकई खूबसूरत टेक्सचर है और ये टेक्सचर वाकई पाकिस्तानी अंदाज का हामिल है। ठीक कहा ना? जी हाँ, ज्यादातर स्टाइल पाकिस्तानी दर्ज के हैं, जैसे आप इसे देख सकते हैं। चुनाचे ज्यादातर डिजाइन रवायती पाकिस्तानी डिजाइन हैं जो कुछ नए टेक्सचर्स के साथ मिले हुए हैं। मुझे लगता है कि ये वाकई खूबसूरत है और मैंने स्कार्फ को छुआ और वाकई नर्म और आरामदेह है। आपका क्या ख्याल है? मेरे ख्याल में ये वाकई खूबसूरत है। वाकई नर्म, शुक्रिया। मेरे ख्याल में ये वाकई बहुत आरामदेह है। हाँ, हम देखते हैं कि ये एक पाकिस्तानी औरत की तरह लगता है। और हाँ, ये खूबसूरत है। ठीक कहा ना? मुझे लगता है कि ये वाकई रंगीन और बहुत खूबसूरत स्कार्फ है और मैं सोचती हूँ कि इसे चीनी ग्राहक वाकई पसंद करेंगे। आओ कालीन देखते हैं। मवाद या मटेरियल को महसूस करें, ये सब हाथ से बने हैं। ये बहुत नरम है and more shiny और ज्यादा चमकदार है, डिजाइन डिटेल्स का हामिल है।
The carpet is really soft, but कालीन वाकई नरम है और बहुत पतला है और मुझे लगता है कि चीनी सार्फिन वाकई इन मसनूआत को पसंद करेंगे। इस साल CEA एक्सपो के खुसूसी शराकतदार के तौर पर पाकिस्तान का पवेलियन हॉल D5 के दाखिली दरवाजे पर नुमायां पोजीशन पर वाक़ है। जब आप पाकिस्तानी पवेलियन में दाखिल होते हैं तो आपको मुनफरिद बनी हुई मसनूआत, शीशे की तरह शफाफ जेड, शानदार मुड़ा हुआ लकड़ी का फर्नीचर और हाथ से बनी हुई मसनूआत की वसी रेंज मिलेगी। इफ्तिताही रोज़ पाकिस्तानी नुमाइश कुनंदगान ने एक ख़ास मेहमान चीन में मुतय्यन पाकिस्तानी सफ़ीर मोइनुल हक का भी खैर मकदम किया। जी ब्रास, हैंडमेड ब्रास। कलर जी, इसके बाद कलर ये भी हैंड वर्क है। ये हैंड से होता है ना? जी। आई एम रियली प्लीज। मुझे 18वीं चीन आसियान एक्सपो में कायम किए गए पाकिस्तान के इस खूबसूरत पेविलियन का दौरा करके बहुत खुशी हुई। ये दूसरा मौका है कि पाकिस्तान को खुसूसी दोस्त मुल्क के तौर पर शिरकत की दावत दी गई है। पिछले साल भी हमें इस नुमाइशगाह में शिरकत का मौका मिला था और ये इस एक्सपो की तारीख में वाहिद मिसाल है। ये इसलिए भी अहमियत का हामिल है कि इस साल चीन और पाकिस्तान अपनी दोस्ती की 70वीं सालगिरह मना रहे हैं और मैं इसमें शिरकत को दोस्ती के इस संगे मील के नाम करता हूँ। मैं इस खूबसूरत अंदाज में सजाए गए पाकिस्तानी पेविलियन और इसमें रखी गई मसनूआत को देखकर बहुत खुश हुआ हूँ। इनमें ज़्यादातर मसनूआत पाकिस्तान की बहुत अहम बरामदात हैं। अली, पाकिस्तान का एक नौजवान, उसने जोशो खरोश से अपनी चीजें मुतारफ करवाईं। अली जो 15 साल से चीन में रह रहा है, वो रवानी से चीनी बोल सकता है। उसने सबको बताया कि CAE एक्सपो में हिस्सा लेने का ये उसका दूसरा साल है। पिछले साल CAE एक्सपो के दौरान लकड़ी का फर्नीचर जो वो नुमाइश के लिए लाया था फरोख्त हो चुका है। इस साल वो खास तौर पर मजीद सामान लाया है। क्या ये बात दुरुस्त है कि हाथ से तैयार करदा फर्नीचर एक पेचीदा अमल से गुजरता है? जी हाँ, आपने दुरुस्त कहा और इसके साथ साथ यहाँ पीतल से बनी मसनूआत भी रखी गई हैं जिन्हें बनाने के लिए बहुत महारत और कारीगरी दरकार है। सबसे पहले इसे सांचे में ऐसे ढाला जाता है कि इसकी अंदरूनी सतह खाली हो और फिर इस खाली जगह को भरने के लिए मखसूस आलात और अज्जा दरकार होते हैं। इसके बाद आखिर में इन पर पॉलिश की जाती है और यूं ये मुश्किल अमल अपने इख्तिताम को पहुंचता है। मगर ये इतना आसान काम नहीं है, लेकिन इससे ये खूबसूरत लगता है। मुझे हर बार चीन में बहुत अच्छे नताइज मिले हैं और यहाँ के लोग इसे बहुत पसंद करते हैं। क्योंकि चीन में मिलने वाला फर्नीचर बहुत सादा होता है। मुमकिन है कि वो लकड़ी का बना फर्नीचर इस्तेमाल कर सकें, लेकिन वो वाकई सादा है, जबकि पाकिस्तानी फर्नीचर बहुत खूबसूरत और पायदार है। जी हाँ, बहुत खूबसूरत और दिलकश। मैं कमोबेश 11-12 बरस से ये काम कर रहा हूँ और इस फर्नीचर में मैंने लोगों की दिलचस्पी देखी है, लिहाजा बहुत से ग्राहक बार बार मेरे पास ख़रीदारी के लिए आते हैं। मुझसे ख़रीदारी के बाद जब वो इसे अपने घर या दफ्तर में इस्तेमाल करते हैं तो वहाँ आने वाले लोग इस फर्नीचर के बारे में पूछते हैं कि उन्होंने ये कहाँ से ख़रीदा है, तो वो मेरे बारे में बताते हैं और यूं मेरे ग्राहकों में मुसलसल इजाफा होता जा रहा है। न सिर्फ हाथ से बनी हुई मसनूआत बल्कि खाना भी मकबूल है। पाकिस्तानी मिर्च, हल्दी और दीगर चीज़ों से बनने वाले मसालेदार खानों को तरजीह देते हैं जो पूरी दुनिया में मशहूर है। पाकिस्तानी खानों में ज़्यादातर गोश्त, मछली, दालें और सब्जियां मसालेदार होती हैं, तो पाकिस्तानी बूथ का खाना चीनियों के पेट को फतह कर सकता है। हमने मसाला जात से आगाज़ किया था जो हर पाकिस्तानी खाने का बुनियादी जुज़्व है। पाकिस्तानी खाना बनाने के लिए आपको मसाले की ज़रूरत है, इसके बगैर आप पाकिस्तानी खाना नहीं बना सकते। जी हाँ, ये वाकई हमारे लिए ख़ास है क्योंकि हम जानते हैं कि चीनी खाना मुख्तलिफ अंदाज और मसाला जात से बनाया जाता है, जबकि पाकिस्तान में बिल्कुल मुख्तलिफ तरीके और मसाला जात से खाना बनाया जाता है। क्योंकि पाकिस्तानी अपने मसाले इस्तेमाल कर सकते हैं और हम इनके मसाला जात से वाकिफ़ हैं। ये पाकिस्तान की मशहूर स्नैक कंपनियों में से एक है और हर बड़ा छोटा इससे वाकिफ़ है, बल्कि पाकिस्तान में हर शख्स इसको खाते हुए जवान हुआ है। बचपन में माएँ इसे स्कूल में लंच के तौर पर देती थीं या फिर हम खुद स्कूल में इसे ख़रीद कर खाते थे। और इस तरह अगर मसाले पाकिस्तान और चीन को एक दूसरे के करीब नहीं ला पाते तो मुझे यकीन है कि इस स्नैक की बदौलत हम एक दूसरे के करीब आ जाएंगे।
کیا میں اسے چکھ سکتی ہوں؟ مجھے پنیر کا برگر اور پنیر بال پسند ہے. میں اسے چکھتی ہوں. اس میں واقعی خالص پنیر کا ذائقہ ہے اور یہ مجھے پسند ہے. اصل میں مجھے یہ بے حد پسند ہے. میں یہ کھاتی ہوں. ٹھیک ہے نا؟ یہ واقعی حیرانی کی بات ہے. مجھے یہ بہت پسند آئے ہیں. واقعی مجھے ان کا ذائقہ بہت اچھا لگا. میں سمجھتی ہوں کہ چینی گاہک انہیں پسند کریں گے اور پاکستانی سنیکس واقعی چینی مارکیٹ میں موجودہ سنیکس کا مقابلہ کر سکیں گے. خوراک کا شعبہ بہت اہم ہے. پاکستان گندم، چاول، گنے اور کپاس پیدا کرنے والے بڑے ممالک میں سے ایک ہے جو کہ خوراک کے حصول کے لیے ضروری خام مال ہے اور یہ ہمیں خطے کے مسابقتی ممالک میں سے ایک بناتا ہے. حکومت اب ان مصنوعات کی اہمیت کے پیش نظر صنعت کاری کی طرف توجہ دے رہی ہے. میرے خیال میں مجھے یہاں یہ ذکر کرنا چاہیے کہ پاکستان دودھ کی پیداوار میں بھی ایک بہت اہم ملک ہے. ہم دودھ کی پیداوار میں چین کے برابر دنیا کا چوتھا بڑا ملک ہیں. لہٰذا اب ہم اس شعبے پر توجہ دے رہے ہیں اور دودھ کی پیداوار کے شعبے میں ایک انقلاب لانے کی کوشش کر رہے ہیں جس کے نتیجے میں پنیر، دہی اور دیگر مصنوعات بنا رہے ہیں تاکہ آسیان اور چین کو برآمد کر سکیں. جی اس وقت ہم پاکستان پویلین میں ہیں اور ہمارے ساتھ کمرشل کونسلر ہیں. ان سے پوچھتے ہیں کہ انہوں نے مختلف سٹالز کا وزٹ کیا ہے، کون سی پروڈکٹ سب سے زیادہ یہاں پر چائنیز جس میں دلچسپی لے رہے ہیں؟ دیکھیں کچھ کنزیومر پروڈکٹس ہیں اور کچھ انڈسٹریل پروڈکٹس ہیں. پاکستان سے ویسے تو کاٹن، یارن، سی فوڈ، کاپر اور ڈفرینٹ اورس زیادہ تعداد میں آتی ہیں، لیکن وہ چونکہ انڈسٹریل پروڈکٹس ہیں تو ان کے سیمپلز بھی یہاں ایگزیبیشن کے اندر موجود ہیں. اس کے علاوہ ہم بڑی تعداد میں ماربل، اس کے آرٹیفیکٹس، ڈفرینٹ آرنامنٹل فرنیچر اور جو کنزیومر ریلیٹڈ پروڈکٹس ہیں وہ بھی ان کا بھی ٹرینڈ پاکستان سے بڑھتا جا رہا ہے. سملرلی یہاں پاکستان کے مسالے، فنش پروڈکٹس، بسکٹس اور دوسری پروڈکٹس ہیں ان کے اندر بھی چائنیز بائرس کی کافی دلچسپی ہے. تو پاکستان کی ایک وائڈ رینج آف پروڈکٹس ہے جو کہ یہاں ایگزیبٹ کی گئی ہیں اور اس سے پاکستان کو اپنی ایکسپورٹ چائنا کو بڑھانے میں موقع ملے گا. Rekha, you visited so many Pakistani stalls. How is your feeling? Which product do you like the most? I think it's the scarf. Wow. Yeah, because you know the Pakistani textile products is really good, and I think the scarf is really beautiful and colorful, so I like it. There were also some eating stuff, so did you try? Yeah, I tried the eating stuffs and the snacks. I think it's rare in the exhibition to try a Pakistani foods, and I think it's special and cheap, and I love it. جی جیسا کہ ریکھا نے کہا کہ بہت سی پاکستانی مصنوعات ہیں جو انہیں اپنی طرف جنہوں نے متوجہ کیا اور جو کھانے ہیں پاکستانی وہ بہت ہی لذیذ تھے. انہوں نے کہا جو پاکستانی مصنوعات ہیں جو خاص طور پر فنشنگ پروڈکٹ ہیں ان کی کوالٹی بہت اچھی ہے اور قیمت بہت کم ہے. یہی وہ چیزیں ہیں جو ہمیں ایشیا میں اپنی اکانومی کو بہتر بنانے میں مدد فراہم کر سکتی ہیں. Stay with us, we will explore for you more and we will visit different stalls and pavilion of different countries. پاکستانی نمائش کنندگان اعلیٰ معیار کی پاکستانی مصنوعات کو اس امید پر یہاں پیش کر رہے ہیں کہ انہیں چینی عوام پسند کریں گے اور وہ چینی مارکیٹ تک رسائی حاصل کر سکیں گے. چین اور پاکستان کے درمیان باہمی اعتماد اور دوستی کے 70 سال نہ صرف اچھی ہمسائیگی اور دوستی کی اعلیٰ مثال پیش کرتے ہیں بلکہ یہ باہمی تجارتی فائدے کے حصول کا ذریعہ بھی بن سکتے ہیں. تو چین پاکستان تعلق کو مزید مستحکم، قابل بھروسہ اور گہری دوستی کے رشتوں کو اور زیادہ فروغ کیسے دیا جا سکتا ہے؟ 18ویں چین آسیان ایکسپو دراصل پاکستانی کمپنیوں کے لیے ایک موقع ہے کہ وہ اپنی اعلیٰ اور معیاری مصنوعات کو چین کے ساتھ ساتھ باقی دنیا میں بھی پیش کر سکیں. چین پاکستان اقتصادی راہداری کی مشترکہ تعمیر اور نئے دور میں چین پاکستان اقتصادی اور تجارتی تعاون کے مواقع کو بانٹنے پر توجہ مرکوز ہے. 2021 چین پاکستان اقتصادی اور تجارتی فورم شیڈول کے مطابق 11 ستمبر کو چین آسیان ایکسپو کے دوران منعقد ہوا. اعداد و شمار کے مطابق جنوری سے جون 2021 تک پاکستان اور چین کے درمیان تجارت میں $12.56 بلین یعنی سالانہ 63% کا اضافہ ہوا. ان میں چین اور پاکستان کی درآمدات سالانہ 60.1% سے بڑھ کر 10.83 بلین تک پہنچ گئی ہیں. چین کو پاکستان کی برآمدات
$1.73 बिलियन से तजावज़ कर गई हैं और इनमें सालाना 83.6% इजाफा हुआ है। सी पैक के तहत हमने इंफ्रास्ट्रक्चर और तवानाई के शोबों में बहुत से मंसूबे मुकम्मल किए हैं। अब पाकिस्तान तवानाई पैदा करने वाली नई मसनूआत पर भी तवज्जो दे रहा है। काबिल तजदीद शमसी तवानाई और हवाई तवानाई के बहुत से मंसूबे ज़ेर तामीर हैं। मज़ीद ये कि हम पहले ही कुछ सनती मसनूआत और खुसूसी इक्तसादी जोन्स पर काम कर रहे हैं और सनती पार्क्स इसी का हिस्सा हैं। इस नए मरहले में हम समाजी शोबे की तरक्की पर ज़्यादा तवज्जो दे रहे हैं। बेल्ट एंड रोड इक़दाम के साथ चीन और पाकिस्तान के दरमियान इक़्तिसादी और तजारती ताउन बाहमी फ़वाइद और तरक्की के वसी इम्कानात से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं। चीन आसियान एक्सपो जो दुनिया के लिए खुला है, मुस्तकबिल में चीन पाकिस्तान ताउन को मज़ीद गहरा करने और पाकिस्तान को दुनिया में मुतारफ़ कराने के लिए एक अहम खिड़की का काम करता है। चीन इस वक्त दुनिया की दूसरी बड़ी मईशत है। आसियान खिते का एक अहम तिजारती ब्लॉक है। अब इन ममालिक ने मिलकर RCEP कायम किया है, यानी रीजनल कोऑपरेशन इकनॉमिक पार्टनरशिप, जो दुनिया के सबसे बड़े इक्तसादी तिजारती ब्लॉक में से एक है। हमारी यहाँ मौजूदगी, चीन के साथ हमारा ताउन, आसियान के साथ हमारा ताउन हमारे ताजरों को यहाँ आने के नए मौके फराहम करता है ताकि वो इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए RCEP ब्लॉक को मसनूआत बरामद कर सकें। चीन का आसियान और पाकिस्तान के साथ बहुत गहरा आज़ादाना तिजारत का मुआहदा है, इसलिए इन ममालिक के दरमियान तिजारत बढ़ रही है और ये सह फ़रीकी तिजारत इन तीनों फ़रीकों का मुस्तकबिल होगी। मईशत, तिजारत, ज़राअत, साइंस और टेक्नोलॉजी के शोबों में पाकिस्तान और चीन के ग्वांगशी खुदमुख्तार इलाके के माबैन तबादले और तावन गहरे हो रहे हैं। 2020 में पाकिस्तान और ग्वांगशी के दरमियान तिजारत 717 मिलियन RMB तक पहुंच गई, जो कि 130% सालाना है। इनमें ग्वांगशी को पाकिस्तान की बरामदात चीन के सरफहरिस्त 3 इलाकों में शामिल हैं, जो सालाना 358.8% से ज़्यादा हैं। 18वीं चीन आसियान एक्सपो नानिंग ग्वांगशी सूबे में मुनक़द हुई, जिसमें 189 मनसूबों पर दस्तखत किए गए, जिनकी कुल सरमायाकारी 2020 तक 300 अरब RMB से 13.5% तक बढ़ गई है। हैरत अंगेज़ अदादोशुमार और हौसला अफजा नताइज ने पाकिस्तान को चीन और आसियान ममालिक के साथ मुआशी और तिजारती तावन पर एतमाद दिया। नानिंग एक बहुत अच्छा शहर है और सबसे अच्छी बात यह है कि मैं चीन में मुनाकिदा चीन और आसियान एक्सपो के इस ख़ास मौके पर यहाँ आया हूँ, जिसमें पाकिस्तानी नुमाइश कुनिंदगान ने बहुत ज़्यादा पाकिस्तानी मसनूआत की नुमाइश की है। ये बहुत ज़बरदस्त मौका है जिसमें एक दोस्त मुल्क की हैसियत से पाकिस्तान बतौर ख़ास शरीक हुआ है। पाकिस्तानी नुमाइश कुनिंदगान के लिए ये एक बेहतरीन मौका है कि वो अपनी मसनूआत की नुमाइश करें और अपने कारोबारी रवाबित को वुसअत दें। ये बहुत बड़ा कारोबारी मरकज़ है और यहाँ का तिजारती माहौल बहुत अच्छा है। मुझे यहाँ आकर बहुत खुशी हुई। इलाकाई इक्तिसादी और तिजारती तावन को फ़रोग़ देने के लिए तावन के प्लेटफार्म की तामीर, तिजारती चैनल्स, तबादले और बाहमी एतमाद चीन आसियान एक्सपो का अहम हिस्सा है। नवंबर 2020 में RCEP पर दस्तखत के बाद से एक्सपो का काम 10+1 तावन से लेकर RCEP और बेल्ट एंड रोड के काम तक वसी हो गया है, ताकि वसी इलाकाई मुआशी इंज़माम को आला सतह तक फ़रोग़ दिया जा सके। ईरानी दस्तकारी, थाई लेटेक्स मसनूआत, लाओस चाय, इंडोनेशियन स्नैक्स, इटालियन असल बियर, ऑस्ट्रेलियन सोडा और फ्रांस से प्रोवेंस लेवेंडर सब एक्सपो में मकबूल हैं। एक्सपो में हमारे रिपोर्टर को फॉलो करें और मज़ीद तफरीह हासिल करें। आइस टी, दिस इज़ ये जनाब आइस टी है और हम ये ट्राई करेंगे। लेट्स ट्राई। चीयर्स। जस्ट लाइक लेमन टी, ये बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे हम कहवा बनाते हैं, लेमन उसके अंदर डाल दें, सेम वही जायका है। काफ़ी मज़ेदार है। वैसे पाकिस्तान ऐसे प्रोडक्ट भी इधर ला सकता है और ये पाकिस्तान के लिए एक अच्छा मौका है, क्योंकि ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे हम घर में बचपन में जब मैं देखता था कहवा बनाते थे, उसके अंदर लेमन निचोड़ लिया, तो बिल्कुल सेम जायका और टेस्ट है। Like lemon and black tea and Yes. sugar. It's sweet and I think it's really abstract to Chinese customers, and I think Chinese will, especially young people, will like this kind of tea. I think, yeah.
آج کل جو چائنیز ہیں وہ اس طرح کی چائے پسند کرتے ہیں, وہ تھوڑا میٹھا بھی پسند کرتے ہیں اور ٹھنڈی چیزیں کھاتے ہیں. پہلے چائنیز جو ہیں گرم پانی پیتے تھے, چائے بھی وہ ڈیفینیٹلی وہ گرم پیتے ہیں, لیکن اب وہ چائے جو ہے وہ ٹھنڈی کر کے پیتے ہیں, جس کو آئس ٹی کا بھی نام دیا جاتا ہے. مختلف اس میں ذائقے ہوتے ہیں, مختلف فلیورز ہوتے ہیں. پچھلی قسط میں ہم نے کاسمیٹکس انڈسٹری کو درپیش چیلنجوں اور مواقع کے بارے میں بات کی تھی. وبائی مرض کے دوران فروخت میں کمی کے باوجود مجموعی طور پر اس صنعت کو زیادہ نقصان کا سامنا نہیں کرنا پڑا, اور اب تو ماہرین کہتے ہیں کہ 2022 میں اس کی ترقی کی پیش گوئی کر رہے ہیں. اب بہت سی کمپنیاں فروخت بڑھانے کے لیے ای کامرس کا رخ بھی کر رہی ہیں. کیا اس طرح وہ عالمی مارکیٹ میں اپنے آپ کو بہتر طریقے سے متعارف کروا سکیں گی؟ اس قسط میں ہم دیکھیں گے کہ مقامی کاسمیٹکس برانڈز کس طرح خود کو عالمی سطح پر متعارف کراتے ہیں. مواقع اور چیلنجز کے ساتھ بین الاقوامی مارکیٹ میں توسیع اب بھی مقامی کاسمیٹکس کمپنیوں کے لیے ایک آپشن ہے. ای کامرس بلا شبہ ان بے شمار طریقوں میں سے ایک ہے. بیسیکلی جو ہمارا برانڈ ہے یا ہماری کمپنی ہے, ہم ریئلائز کرتے ہیں کہ ہم لوگ جو ہے آن لائن یا ڈیجیٹل پلیٹ فارم پہ لیگ کر رہے ہیں. تو اس کے حوالے سے ہم نے ریسنٹلی یہ وینچر سٹارٹ کیا ہے کہ ایک تو اپنی آن لائن پریزنس بنائیں, ٹھیک ہے, اویئرنیس کیمپین رن کر رہے ہیں. اس کے بعد انشاءاللہ ہم نے یہ جو ای کامرس پلیٹ فارمز ہیں نا, ان کو, کیونکہ وہ دیکھیں آپ کے پاس ایگزسٹنگ ایک بیس ہوتی ہے جس پہ آپ اپنا سیٹ اپ کر کے کسٹمر کو, ایگزسٹنگ کسٹمر کو ریچ کر سکتے ہیں. بالکل ہم آلریڈی کر بھی رہے ہیں, ڈومیسٹک مارکیٹ میں تو کر رہے ہیں, لیکن ہمارا ابھی ایک ہیں وہ لوگ ہیں انٹرنیشنل مارکیٹ میں وہ کام کر رہے ہیں ایز اے آن لائن سیلز, ان کے ساتھ بھی ہمارا ایگریمنٹ ہونے جا رہا ہے. تو امید ہے کہ وہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں بھی آن لائن بھی ہماری پروڈکٹ جو ہے نا اویلیبل ہو جائیں گی. بہت سی کمپنیوں کے لیے مقامی پاکستانی کاسمیٹکس کو بین الاقوامی مارکیٹ میں پھیلانا اور بہت کچھ کرنا ہے. پاکستانی کاسمیٹکس میرے خیال سے بالکل ہو سکتا ہے, کیونکہ ایک تو مسئلہ اس کا یہ ہے مارکیٹنگ کا. اگر آپ صحیح طرح کریں, اگر آپ کسی کنٹری کو انٹر کرنا چاہ رہے ہیں, پہلے اس کنٹری کی پراپر ریسرچ کریں, پھر وہاں کے کنزیومر ہیبٹس, وہاں کے لوگوں کو کس طرح کے کاسمیٹکس اچھے لگتے ہیں وہ آپ دیکھیں, اور پھر اس پہ نا مارکیٹنگ پہ آ جاتا ہے. آپ مارکیٹنگ صحیح طرح سے کریں گے تو بالکل چلے گا, کیونکہ پاکستانی کاسمیٹکس کوالٹی وائز ایٹ لیسٹ ہمارے جو ہیں انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کے ہیں, تو انٹرنیشنل مارکیٹ میں بالکل چل سکتے ہیں. میرے خیال سے تو اگر ایکسپورٹ کے نظریے سے دیکھا جائے تو ایکسپورٹ کے کچھ انسینٹیوز ہونے چاہیے. گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ پاکستانی پروڈکٹس کو انٹرنیشنل مارکیٹ میں پروموٹ کریں, کیونکہ کوالٹی تو ہے, لیکن اگر ہم انٹرنیشنل مارکیٹ میں بھیجیں بھی تو ایک طرح سے کنٹری کی پرسیپشن بھی سیلز کے اوپر اس کا فرق, اس کا اثر آتا ہے. تو گورنمنٹ کو چاہیے کہ اس طرح لائک انڈسٹریز کو پروموٹ کریں تو اچھا ہوگا پھر ایکسپورٹ. پاکستانی کاسمیٹکس ایک تو یہ کہ اگر آپ کسی اور کنٹری کو ٹیپ کرنا چاہتے ہیں نا, آپ کو اس کنٹری کے اکارڈنگ اپنی پیکیجنگ لوکلائز کرنی پڑے گی, ٹھیک ہے. کچھ حد تک پیکیجنگ لوکلائز کرنی پڑتی ہے, کچھ حد تک جو ہے نا پھر ادھر کے ویدر کو دیکھ کے آپ کی کچھ پروڈکٹس ادھر سوٹیبل ہوں گی, کچھ نہیں سوٹیبل ہوں گی. لیکن یہ ہے کہ ہمیں جو ایج ہے اس میں وہ یہ ہے کہ لو کاسٹ, ہماری لیبر کاسٹ ادھر کم ہے پاکستان میں, ورسز اگر آپ یورپ میں چلے جائیں ادھر کی پروڈکشن کاسٹ ہائی ہیں کیونکہ لیبر کاسٹ زیادہ ہوتی ہے ان کی. تو اوور آل کاسٹ کے اوپر ہمیں بینیفٹ ہے. اور فردر مور جو مسلم اگر ہم لوگ اس کو کیٹیگری کو دیکھیں تو اس کو ہم ٹارگیٹ کر سکتے ہیں, کیونکہ مطلب گارنٹی نہیں ہے کہ ان کی جو پروڈکٹس ہیں وہ حلال سرٹیفائڈ ہیں کہ نہیں ہیں, تو وہ بھی ایک چیز ہے جس کو ہم ٹارگیٹ. اسی طرح چین میں کاسمیٹکس انڈسٹری نے سالوں کی ترقی کے بعد مارکیٹ کے سائز میں مستحکم نمو برقرار رکھی ہے. چین کی نیشنل میڈیکل پروڈکٹ ایڈمنسٹریشن کے مطابق چین دنیا میں صارفین کی دوسری بڑی کاسمیٹکس مارکیٹ بن گیا ہے. راستے میں ممکنہ رکاوٹوں کے باوجود پاکستانی مینوفیکچررز بھی اپنی مصنوعات کو اس چینی مارکیٹ میں برآمد کرنے کی توقع رکھتے ہیں.
دیکھیں بالکل کیا جا سکتا ہے, آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. چائنا ایک بہت بڑی مارکیٹ ہے اور ان ٹیپڈ مارکیٹ ہے, یہی اس حوالے سے کہ مسلم پروڈکٹس ادھر, کیونکہ یہ سیگمنٹ جو ہے نا یہ ان ٹیپڈ ہے, تو اس کو تو آپ کسی بھی نان مسلم کنٹری میں یہ ایک گیپ ہے جس کو آپ ٹیپ کر سکتے ہیں. تو میرے خیال میں چائنا جو ہے بہت اچھی وائبل آپشن ہے, اور ہمارا پلان ہے ان دا نیئر فیوچر ہم نے جو ہے نا ایکسپورٹ شروع کرنی ہے, تو انشاءاللہ ہم چائنا کو بھی ضرور کنسیڈر کریں گے. چائنا میں بالکل ایکسپورٹ کیا جا سکتا ہے. کسی ایک ٹائم تھا ہمارا وہاں ایز اے بارڈر ٹریڈ جیسے لوگ لے جاتے ہیں, جا بھی رہا تھا, جو ان کا صوبہ یہ سنکیانگ ہے نا وہاں جا رہا تھا. پھر وہ بس انہوں نے کوئی لاز وغیرہ چینج کیے کہ پہلے وہ رجسٹر کروائیں, کوئی اپروول کروائیں. وہ کیونکہ ہمیں تو چائنیز آتی نہیں تھی, اس لیے وہ ہم نے پھر نہ کرا سکے. تو اب جب ہم پراپر ایکسپورٹ کی طرف جا رہے ہیں تو پھر یہ ساری چیزیں کروائیں گے, تو انشاءاللہ تعالیٰ بالکل ہوگا. ہمارا اچھا رسپانس تھا اس وقت وہاں, ہمارے خاص طور پہ ہیئر موور اور ہنی لوشن کو بہت اچھا رسپانس مل رہا تھا. ہماری تقریباً ساری پروڈکٹ جو ہے نا وہ چائنا میں سیل ہو سکتی ہیں. صرف ڈپینڈ کرتا ہے کہ کچھ پروڈکٹ کی پیکیجنگ وہاں ہمیں سائزز کے حساب سے یا کچھ پیکیجنگ مٹیریل کے حساب سے کچھ چینج کرنے پڑیں گے. وہ ہر مارکیٹ میں کسی بھی کنٹری میں ہم جائیں گے نا کچھ چینجز کرنی پڑیں گی, کچھ سیم چل جائے گا, کچھ چینج کرنی پڑیں گی. باقی ہم کسی بھی جگہ پہ جائیں ہم کر سکتے ہیں. مجھے بڑی امید ہے کہ ہم کسی بھی کنٹری میں جائیں گے تو کر سکیں گے. چینی ہم منصبوں کے ساتھ تعاون کے علاوہ یہ جیت کا انتخاب بھی ہے. باقی چائنا میں بھی یقیناً کچھ پرسنٹیج ہوگی تو بڑا اچھا رسپانس مل سکتا ہے. اور جیسے میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ پہلے کچھ لے جاتے تھے لوگ, جو آتے جاتے لوگ ہوتے ہیں, تو وہاں بڑا اچھا رسپانس تھا ہمیں, اور خاص طور پہ اس کی وجہ سے کہ پاکستان کی بنی ہوئی ہے تو ظاہر حلال ہوگی, تو بہت اچھا رسپانس مل سکتا ہے. بالکل ہو سکتا ہے, کیونکہ کافی پہلے آج سے اگر ہم 15-20 سال پیچھے چلے جائیں تو چائنا کے کوئی جو کیمیکلز ہیں کاسمیٹکس میں یوز ہوتے ہیں چائنیز نہیں ہوتے تھے. اب کافی کیمیکل جو ہیں کیمیکل ہیں یا ایکسٹریکٹس ہیں یا کوئی انگریڈینٹ ہیں جو وائٹامنز وغیرہ چیزیں ہیں چائنا سے آ رہی ہیں. تو اگر وہ یہاں جوائنٹ وینچر ہو جائے, یہاں انڈسٹریز آ جائے تو بالکل ہو سکتا ہے. لوکل را مٹیریل, لوکل جو جڑی بوٹیاں ہیں یا مختلف اور سورس ہیں نیچرل, ان سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے. کر تو سکتے ہیں, لیکن اس کے اندر مسئلہ کوالٹی کا نہیں, اس کے اندر نا میرے خیال سے آپ کی ٹائپ آف پروڈکٹ کا ایک ایشو آ جاتا ہے کہ پاکستان میں لوگ جو پریفر کرتے ہیں وہ شاید چائنا میں کنزیومرز وہی پروڈکٹ پریفر نہ کریں, یا پھر چائنا میں فار ایگزامپل اگر کوئی سیرمز یا لگژری بیوٹی آ رہی ہے وہ پاکستان میں شاید نہ چلے, افورڈیبلٹی کا ایشو آ سکتا ہے یا نالج نہیں ہے اتنی. تو نیش مارکیٹ میں آپ جوائنٹ وینچر کر کے میرے خیال سے آپ لانچ کر سکتے ہیں, اس کا پوٹینشیل ہے. ورنہ ماس مارکیٹ میں اگر دیکھا جائے تو پوٹینشیل ہے, لیکن اس کے لیے پھر آپ کو مارکیٹنگ بہت زیادہ کرنی پڑے گی لانچ کرنے کے لیے. پاک چین تعاون میں سی پیک کا ایک اہم کردار ہے اور یہ اس صنعت کے لیے مزید مواقع لائے گا. سی پیک کا بالکل میرے خیال سے ہوگا. اس سے لاجسٹکس ایک جگہ سے دوسری جگہ پہ جو چیزیں پہنچانی ہیں وہ کافی آسان ہو جائیں گی. تو آپ کہتے ہیں نئے راستے کھل جائیں گے, ایک طرح سے نئی اپرچونیٹیز آ جائیں گی. پھر آگے کمپنیز کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے وہ اپرچونیٹیز کو لیتی ہیں, انہیں گریسپ کرتے ہیں یا نہیں. لیکن یہ ہے اپرچونیٹیز آئیں گی اور ان کا اثر بھی ہوگا میرے خیال سے. تو اس میں یہ ہے کہ جیسے یہ سی پیک کمپلیٹ ہو جائے گا, ایکسپورٹس کے دروازے کھل جائیں گے اور زیادہ سورسز ہو جائیں گے, لاجسٹک وغیرہ کا بہتر ہو جائے گا. تو مختلف کمپنیز کا آپس میں جوائنٹ وینچر ہو جائے, اس سے ٹیکنالوجی کچھ ہمارے سے وہ لوگ سیکھیں گے, ان سے ہم سیکھیں گے, کچھ آپس میں نالج بھی شیئر ہوگی اور جو ہے ٹیکنالوجی بھی شیئر ہوگی, تو بہتر ہو سکتا ہے کافی. امید تو ہے انشاءاللہ اچھا رہے گا. جیسے جیسے پاکستان چائنا مزید قریب آئیں گے اور سی پیک کمپلیشن کی طرف جائے گا تو انشاءاللہ تعالی امید کرتے ہیں کہ چائنا کے ساتھ کچھ بینیفٹ یہ ہے کہ اس کے ساتھ ہمارا فری ٹریڈ ایگریمنٹ ہے, جس کے تحت جو ہے نا ہمیں ٹیکسز میں کچھ ریلیکسیشن ملتی ہے. تو باقی کنٹریز کے جو ہے نا وہاں اکثر کنٹریز کے ساتھ نہیں ہے
फ्री ट्रेड एग्रीमेंट, इसलिए जो है ना हमारे लिए चाइना ज़्यादा फिजिबल है.